معاشرة الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين محمد وآل محمد. دین مختصر مجلس کو بارگاہ محمد و آل محمد بالخصوص اس رائے آل محمدی بابرکت ذات اقدس نادر و کی مجلس یا اللہ امبر نیچ مجلس نا پور لان سنا مارسیا زنا نا محشر در پاگو چپے پے پے یم گا ہم چ گین گا ملت چ مت بن خدا کی قسم نتی علماء کو می سی نتی سادات کو می سی نتی راجہ راجگان کو می سی چام چ بہترین آداب چ چام چ مجلس بہترین نظم نسق چ اور چام چ سوز و گداز یہ تقدیر مرسیا نہ ہوں دنے مرسیا دنے نہ ہوں کی سے مرسیا نہ ہوں زت بال لا کوست بال لا انسان پورا کربلا منظر کو پھر سامنے ہو سے انسان سے دستار نہ سوس اختیار نہ باہر وانا تو خدا بند متعال سے یہاں والا شذب سے تپی عظیم نعمت چکی وانا چون کی چہلو امام حسین امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام یہ چہلو چہلو مناسبت کا کہ اعمال عبادات زیارت کسی امام حسن البصری علیہ الصلوۃ والسلام کا پیش بینا نقل سوچ کی مومن علامت غم بے مومن علامت غبینا علامت چکو اربعین جگلا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا قلا زیارت گئے پر کو چند سنانا مومنی علامت کو نہیں شمار ہو سکتا اور زیارت چہلو امام حسین یعنی اربعین امام حسینی خصوصیت کنی نا گاما پچھے معتبر ترین خصوصیت کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا کو بھی زیارت کوئی اور حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری یا ساری چہلن لا اربعین جبلا کربلائن کوفین کربلائن شخص امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا کو زیارت بشتن پر پتی نتا گاڑو میں پتی مقصد کچھ مقصد بتائیں کہ نیا سا کربلائن ہے صدارے ہاں نیا سا کربلائن ہے صدارے کربلائی مصیبت پر بھی دوں نیا سا شریک پر پین یعنی ما تی ماتم بیا ما یعنی ما تی سکھ زیر ہوں یعنی ما دانگوں بیا پر کن یعنی ما بھوڑ دوں ماتم بیا ہوں دیون گاما چین دیون نرائی سی یوا زبین کی کربلائی مصیبت پر بھی نیا شریک پر پین کربلائی مصیبت پر بھی چند سارا نیا حصدار ان زیر پر پورا واقعہ دامن وقت میں گنجائش میں کہ عطیہ عوفی جابر نا یمبو کربلائی او ہے پر پی نشونی سے جملا امام حسین نے نشونی سے گانتی جملا حسین زیارت نا او ہے پر پی دی عطیہ خوزی نقل کی دیو بدون کو واقعات کو نازل مختصری پر مطا نرگوز پی جملے چنگا دی گئی بی ختم اللہ عرض بر کی جابر زیارت کی عطیہ سے زیارت کی ناسی جابر لا نهر فراتی که کره غسل بسه کلا عطر تانسه کھون سه واسی کلا امام حسینی پنجیبی کا کھو شخص کی کلا زس کی جو حسینی پنجی دنی باللہ جابر مکن نابینا سوسیت مکن لکھو محمد جابر قبر پوید گفصد گفصنا فریادت السلام علیکہ یا حسین یا تاریخ مطابق زرد جابر اسی سکت تانسه یا حسین یا حسین یا حسین اس پر سن جابر سے زنب زیم اقبال نہ جابر بے ہوش بر جابر بے ہوش سن اقبال نہ جابر نہ ہوش ہو بر ہوش اور اقبال نہ جابر اسی امام حسین نہ خطاب بے نظر کی احبیب اللہ مجیب حبیبہ لے حسین آیا دنیا میں دنے گا ہم جو تھو سکا کہ گا ہم اسے سلام گا نہ جواب ملن والا پرتی دنے دوست جو تھو سکا دنے بالنا حضرت جابر بھی مسائل کو شروع کر دے کہ پوری بات کو کسل جو ہے ان اچھی میں سے جواب میں نے حسین اسی جاگر نہ کہ سر مبارک کو شان کا پوچھو بازار روپ کو چھنا سے جواب میں نے دینا ہے جابر نہ کہ بابدہ نے ادھار کو جب بلائی زمین کو بکا تدھار نہ قضا سو سے کدرا نہ کدرا سو سے چھنچے میں سے جواب میں نے دینا کہ تار کو بکا حسین نہ خطاب کر دے حسین نہ خطاب کر دے توجہ ضرور
یعنی پیغمبر اکرم یہاں پہ مبعوث پر رسالت بسنت پر ذات کو نبی سے نظرم لقد شارکناکم فیما تخلتم لیسا اس پر نرینچن خجا تیری جابیر اسی امام حسین خطاب کن منال دوست جنگل کی لقد شارکناکم فیما تخلتم لیسا اس پر نرینچن خجا ایدان اسی تھیب بیت پر تیری مصیبت کننا ایدان شہادت وجہ سے تھیب بیت پر تیری مقام کننا ایدان اسی مین بیت پر تیری قربانی لک نیا سیدان یا بشامی لک لیسا اس پر نرینچن خجا میرا جابیر اسی بنا اکیل تحجم سے عطیہ سے تحجب کر سا تحجب انداز انہوں عطیہ سے سرک کی اللہ جابر دیلانی سے چیزہ انہوں پیپ پین نبانی سے گاب میدان چی دھولا مسافت چی نبانی سے پیت اس پر مرتے دین شریف سنکر کنی سے ندینی ندیو تھنمر مسافت پر اس پر یا نانا سے لقیم رجیب ہو بھومتے دین شریف سنکر کن رجی رجینا میزی کا رکھتے خود پتا نہ پتا کدرے کدرے سے بھلے پیپ پین دونی اولا شہید سو بھیکتی مینی اولاد کن عزیر سو سبکتی اور ندن اسی گا قسمی دیت چی مینی اللہ شیعان اللہ سی بس پر مت نارنا یا جابر لانی اسی چبہ سے سرک کی یا حسین یا مشریک یکن در ہے حسین قربانی بھی یا شامل یکن در ہے یعنی اسی چبہ سے سرک در ہے جا عدیلہ سی جابر اللہ سوال گانا دوبارہ جابر سے قسم دو قسم من قسم وکی واللہ ان سمیت من حبیب رسول اللہ صلی اللہ خدا کی قسم ننا میر ریچن پیغمبری کے نفس یہ پڑتی ہے یہ پیغمبری سی قسم اسے یہ پنگی ایمان احب قومن خوشی محبوب گا قوم چکی سی گا قوم چکی نفسی محبت بس نارنا دونے یمو خدا رنگ بتاری سی گا انسان کو محشور گارت پڑتی ہے اور گا قوم چکی امن چکی کا کردار چکی کا رازی Thank you.
کربلایی نگیدیم آخری کربلایی خلاصه یاربت ازای من به امت رسول ازرای آن به امت ایسی حسین حقی حقانیت با مظلومیت اندازی کا او بیان بسه ادری یزید تخت تاج تباه و برباد بسه شکو و نشانی بگو حسین حق انزرگت بو یزید باقی انزرگت بو ثابت بسه ادری شانی مکو که 40 سال آر محمدی کا علی ابن عبی تاجدی کا من مرکو نکتا لان کا ویت تکتی دخل سوبی رو شفن ری جمعی رو حسین ماتن مربا بسه مجلس استدار شان کو مبولا شان خواتین کولا حسین کے سکھ زبرت تو چسے حسین ماتن مرکتی